हिंदुस्तान में मौसमों की तब्दीली कुदरत का ऐसा इनाम है जिसकी तारीफ में मुस्तकिल और मुसलसल इस उन्वान के तहत शेरो अदब तख्लीक होता रहा है। और जब तक मौसमों की ये कैफियत बाकी हैं, इन पर कुछ न कुछ लिखा जाता रहेगा। असल में बरसात का मौसम, जिसको बर्शगाल भी कहा जाता है, फरहंगे आसफिया के मुसन्निफ सैयद अहमद दहलवी ने इस लफ्ज की जो वजाहत की है वो बेहद अहम और खूब है। वो फरमाते हैं, बर्शगाल असल में बरस काल यानी बरसने का जमाना यानी बरसात का मौसम है। जो लोग इसे फारसी ख्याल करते हैं उन्हें इस सबब से धोखा हुआ है। बाशुआरा ने कस्दन इसे अपने कलाम में बांधा। ये लफ्ज असल में हिंदी बल्कि संस्कृत है। बरसात का इंतजार न सिर्फ गर्मी से भूनते हुए इंसानों को होता है, बल्कि छोटे छोटे मासूम परिंदे भी मिट्टी में लोट लोट कर खालिक़े कायनात से अपनी बेचैनी और परेशानी का मासूम इजहार करते हैं। और ये मौसम बकौल अकबर इलाहाबादी ऐसा होता है कि पड़ जाएं मेरे जिस्म पे लाख हाबले अकबर, पढ़कर जो कोई फूंक दे अप्रैल मई जून। ऐसे मौसम की शिद्दत को झेलते न सिर्फ इंसान बल्कि चरिंदो परिंद भी अपनी जानो हलकान होते रहते हैं। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली इस शिद्दत की गर्मी के बाद आने वाली बरखा रुत का यूं इस्तकबाल करते हैं। गर्मी की तपिश बुझाने वाली, सर्दी का पयाम लाने वाली, वो शाखो दरख्त की जवानी, वो मोरो मलख की जिंदगानी। वो शाखो दरख्त की जवानी, वो मोरो मलख की जिंदगानी, वो सारे बरस की जान बरसात, वो कौन खुदा की शान बरसात। आई है बहुत दुआओं के बाद, वो सैकड़ों इल्तिजाओं के बाद। और जब बरसात के ठंडे ठंडे झोंके दिलों को सुरूर पहुंचाने लगते हैं तो नजीर अकबर आबादी के इन अशार की याद ताजा हो जाती है। हैं इस हवा में क्या क्या बरसात की बहारें, सब्जों की लहलहाहट, बागात की बहारें, बूंदों की झमझमाहट, कतरात की बहारें, हर बात के तमाशे, हर घात की बहारें, क्या क्या मची हैं यारों बरसात की बहारें। इस मौसम की मुख्तलिफ कैफियत में एक कैफियत वो भी है जिसका इजहार हजरत अमीर खुसरो ने अपने एक हिंदी गीत में कुछ यूं किया है। जब नौब्याहता अपने मायके से रुखसत होकर ससुराल चली जाती है और बरसात का मौसम शुरू हो जाता है तो उसे अपने घर, अपने माँ बाप, भाई बहन ही नहीं, वो सखियां और सहेलियां भी याद आने लगती हैं जिनके साथ बचपन के दिन गुजारे हैं। और वो किसी न किसी बहाने अपने मायके पैगाम भेजती है जिसको अमीर खुसरो ने बहुत खूबसूरत गीत बना दिया है। अम्मा मेरे बावा को भेजो री कि सावन आया। इस गीत में अपने मैके से बिछड़ने का दुख और अपनी सखी सहेलियों से छूटने का गम पूरी तरह लफ्ज लफ्ज से जाहिर होता है, क्योंकि दिल ही दिल में वो माँ का दुख भी जानती है और उसके दिल को भी समझती है। अम्मा मेरे बाबुल को भेजो री, अम्मा मेरे बाबुल को भेजो री के सावन आया, सावन आया, अम्मा मेरे बाबुल को भेजो री। बेटी तेरा बाबुल तो बिछड़ा री,
بھیا کو بھیجو ری، اماں میرے بھیا کو بھیجو ری، کہ ساون آیا ساون آیا، اماں میرے۔ مطلب یہ کہ ساون کی بہاریں کہیں خوشیوں اور مسرتوں کے جھولے جھلاتی ہیں تو کہیں کہیں آنکھوں میں آنسو بھی جھلکاتی ہیں۔ یہ گھٹے گھٹے جذبات اور آنسوؤں سے بھیگی یادیں بھی اسی موسم کی دین ہوتی ہیں۔ اردو کے ادبی سرمائے میں برسات مختلف حوالوں سے شامل ہے، اور یہ صرف اردو کی حد تک ہی نہیں بلکہ دنیا کی مختلف قوموں اور مختلف تہذیبوں میں برسات کی معنویت جدا جدا ہے۔ گھٹا برسات کی، میں قدموں میں کب سے ہوتی تھی دعا برسات کی، گھی کے آخر آج برسی ہے گھٹا برسات کی، میں قدموں میں کب سے ہوتی تھی دعا برسات کی، موجبِ سوز و سرور و باعث عیش و نشاط، موجبِ سوز و سرور و باعث عیش و نشاط، تازگی بخشے دل و جاں ہے ہوا برسات کی، تازگی برسات ہندوستانی ادب اور تہذیب میں ایک استعارے کے مانند استعمال ہوتا ہے۔ یہ کوئی لفظ نہیں یا صرف کسی ایک موسم کا نام نہیں، یہ ایک دور تک پھیلا ہوا احساسات اور جذبات کا سلسلہ ہے۔ ادب میں جب ہم برسات کہتے ہیں تو اس سے ہماری مراد موسم کی وہ کیفیت بھی ہو سکتی ہے جس میں آسمان سے پانی کی بوندیں برس رہی ہیں اور انسانی جذبات کی مختلف نوعیتوں کو مہمیز کر رہی ہیں، اور ساتھ ہی آنکھوں سے بہتے ہوئے وہ آنسو بھی ہو سکتے ہیں جو کسی دھڑکتے دل کے جذبات کی اندرونی کیفیت کا اظہار کرتے ہیں۔ جوش ملیح آبادی کی نظم ساون کے مہینے، فردوس بنائے ہوئے ساون کے مہینے، ایک گل رخو نسریں بدن و سرو سہینے، فردوس بنائے ہوئے ساون کے مہینے، ایک گل رخو نسریں بدن و سرو سہینے، ماتھے پہ ادھر کاکلے جولیدہ کی لہریں، گردوں پہ ادھر ابر خرامہ کے سفینے، مہ جتنا برستا تھا سرے دامن کوثر، اتنی ہی زمیں اپنی اگلتی تھی دفینے، گلریز تھے ساحل کے لچکتے ہوئے پودے، گل رنگ تھے تالاب کے ترشے ہوئے زینے، بارش تھی لگاتار تو یوں گرد تھی مفقود، جس طرح میں ناب سے دھل جاتے ہیں سینے، دم بھر کو بھی تھمتی تھیں اگر سرد ہوائیں، آتے تھے جوانی کو پسینے پہ پسینے، بھر دی تھی چٹانوں میں بھی غنچوں کی سی نرمی، ایک فتنہ کونین کی نازک بدنی نے، ایک فتنہ کونین کی نازک بدنی نے، گیتی سے ابلتے تھے تمنا کے سلیقے، گردوں سے برستے تھے محبت کے قرینے، کیا دل کی تمناؤں کو مربوط کیا تھا سبزے پہ چمکتی ہوئی ساون کی جھڑی نے، بدلی تھی فلک پر کہ جنوں خیز جوانی،
बूंदें थी जमी पर के अंगूठी के नगीने, बूंदें थी जमी पर के अंगूठी के नगीने, शाखों पे परिंदे थे झटकते हुए शह पर, नहरों में बतें अपने उभारे हुए सीने। इस फसल में इस दर्जा रहा बेखुदो सरशार, मैं खाने से बाहर मुझे देखा न किसी ने। क्या लम्हे फानी था कि मुड़कर भी न देखा, दी कितनी ही आवाज हयाते अबदी ने। बरसात के मौसम की ये खास बात है कि ये इंसानी जज्बात से बहुत गहरा ताल्लुक रखती है। मसलन मौजूदा अहद में हिंदुस्तानी और गैर मुल्की फिल्मों में जब किसी शख्स की बेइंतहा बेचैनी या इस्तराब का मंजर दिखाना होता है तो उसे तन्हा बरसात में भीगते हुए दिखाकर इस बात का इजहार किया जाता है कि उसके दाखिली जज्बात कितने बरअंगेख्ता है। रिमझिम रिमझिम सावन बरसे, रिमझिम रिमझिम सावन बरसे, तुमसे मिलन को जियारा तरसे, तुमसे मिलन को जियारा तरसे। छम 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 पायल छनके, छम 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 पायल छनके, बोल सजन कैसे निकलूं घर से, बोल सजन कैसे निकलूं घर से, छम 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 पा सारे गम पा सारे गम पा सावन बरसे। बरसात के मौसम में सिर्फ पानी का बरसना ही नहीं बल्कि इससे मुताल्लिक तमाम अज्जा को बहुत अहमियत हासिल है, खाह वो बर्फ हो, बादल हो, हरियाली हो, हवा हो या मौसम की वो मुख्तलिफ हालतें जो बरसात में रूनुमा होती हैं। ज़ौक़-ए मैनौशी बढ़ाती है घटा बरसात की, ज़ौक़-ए मैनौशी बढ़ाती है घटा बरसात की, और ले उड़ती है मस्तों को हवा बरसात की। शायरी में बरसात की ये मुख्तलिफ बहारें मुख्तलिफ तशबीहों और कनायों का काम करती हैं। बर्क या बिजली से हिंदुस्तानी अदब में जलाल और क्रूरता की शक्ल बनाई जाती है। बादलों से राहत की, हवा से तिस्कीन की और पानी बरस जाने के बाद पत्तों पर ठहरी हुई बूंदों से मोती और जवाहरात की। इन इस्तिआरात में खुशी की अलग अलग कैफियतें भी जम की जाती हैं। बरसात की एक रात कैफी आजमी की नज्म। ये बरसात, ये मौसमे शादमानी, खसो खार पर फट पड़ी है जवानी, भड़कता है रह रह के सोजे मोहब्बत, झमाझम बरसता है पुरशोर पानी। फजा झूमती है, घटा झूमती है, दरख्तों को जौ बर्फ की चूमती है, थिरकते हुए अब्र का जज्ब तौबा के दामन उठाए जमी घूमती है। कड़कती है बिजली, चमकती हैं बूंदें, लपकता है कौंदा, दमकती हैं बूंदें, रगे जां पे रह रह के लगती हैं चोटें, छमाछम खला में खनकती हैं बूंदें। फलक गा रहा है, जमी गा रही है, कलेजे में हर लय चुभी जा रही है। मुझे पाके उस मस्त शब में अकेला, ये रंगी घटा तीर बरसा रही है। चमकता है, बुझता है, थर्रा रहा है, भटकने की जुगनू सजा पा रहा है। अभी जहन में था ये रोशन तखय्युल, फजा में जोड़ता चला जा रहा है। लचक कर संभलते हैं जब अब्र पारे, बरसते हैं दामन में दुमदार तारे। मचलती है रह रह के बालों में बिजली, गुलाबी हुए जा रहे हैं किनारे।
فضا جھوم کر رنگ برسا رہی ہے، ہر ایک سانس شعلہ بنی جا رہی ہے۔ کبھی اس طرح یاد آتی نہیں تھی وہ جس طرح اس وقت یاد آ رہی ہے۔ بھلا لطف کیا منظرے پر اثر دے کہ اشکوں نے آنکھوں پر ڈالے ہیں پردے۔ کہیں اور جا کر برس مست بادل، خدا تیرا دامن جواہر سے بھر دے۔ برسات کے موسم کی یہ خاص بات ہے کہ اس کو موسیقی، مصوری اور شاعری تینوں سے بہت گہرا ربط ہے۔ برسات کے ہندوستانی گیتوں کا تذکرہ آئے دن ہم سنتے رہتے ہیں، جن میں ملہار سب سے زیادہ مشہور ہے۔ ملہار اس راگ کا نام ہے جو سپہر، دن یا رات کے پچھلے پہر میں گایا جاتا ہے۔ اسے میگھ ملہار بھی کہتے ہیں۔ میگھ ملہار کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ برسات کے موسم سے مختص ہے۔ میگھ کے معنی ابر، بادل، گھٹا یا بدلی کے ہوتے ہیں۔ ہندوستان میں ملہار عموماً ساون کے مہینے میں گایا جاتا ہے۔ ساون ہندوستانی موسم کا 5واں مہینہ ہے جس میں تیز بارش ہوتی ہے۔ ملہار کے ساتھ اس میں ساون گائے بھی جاتے ہیں کیونکہ ساون برسات کے موسم میں گائے جانے والے گیتوں کی ایک قسم بھی ہے۔ ان گیتوں کو ساونی بھی کہا جاتا ہے جو اصلاً پراکرت زبان کا لفظ ہے۔ کے پیڑ جھولا جھولت ہے، امبا کے پیڑ جھولا جھولت ہے، گربا لگائے گربا لگایا پکڑ لینی بیار۔ شاعروں نے جس طرح کی دلچسپ انسانی احساسات کا اظہار اپنے کلام میں کیا ہے، اس سے حیرت ہوتی ہے کہ انسانی نفسیات کی بے انتہا تنوع کو انہوں نے کس طرح اتنی شدت سے محسوس کیا۔ اردو اور ہندی شاعری میں برسات پر لکھی جانے والی ایسی بے شمار نظمیں ہمارے ادبی سرمایہ میں موجود ہیں۔ یہ دولت بھی لے لو، یہ شہرت بھی لے لو، بھلے چھین لو مجھ سے میری جوانی، مگر مجھ کو لوٹا دو بچپن کا ساون، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی۔ یہ دولت بھی لے لو، یہ شہرت بھی لے لو، بھلے چھین لو مجھ سے میری جوانی، مگر مجھ کو لوٹا تو بچپن کا ساون، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش
محلے کی سب سے نشانی پرانی، وہ بڑھیا جسے بچے کہتے تھے نانی، وہ نانی کی باتوں میں پریوں کا ڈیرا، وہ چہرے کی جھریوں میں صدیوں کا پھیرا، بھلائے نہیں بھول سکتا ہے کوئی، وہ چھوٹی سی راتیں، وہ لمبی کہانی، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی۔ کلاسیکل شاعری میں غزلیات، گیت اور دیگر اصناف سخن کی شکل میں برسات کے موسم میں اردو کی کلاسیکل شاعری میں عورتوں اور لڑکیوں کے جذبات کی عکاسی بہت کی گئی ہے۔ آنے والی برکھا دیکھیں کیا دکھلائے آنکھوں کو، آنے والی برکھا دیکھیں کیا دکھلائے آنکھوں کو، یہ برکھا برساتے دن تو بن پریتم بیکار گئے۔ حبیب چالب۔ ہندوستانی تہذیب میں برسات میں لڑکیوں کا درختوں پر جھولے ڈالنا، سہیلیوں کا ساتھ مل کر گیت گانا، اونچی اونچی پینگیں بڑھاتے ہوئے ٹھٹے مار مار کر ہنسنا، مختلف رنگ برنگی لباسوں سے آراستہ ہونا، اپنے آنگن میں برساتی گیتوں کو گانا بہت مقبول ہے۔ یہ ساون کا وہ تمدن ہے جو ہندوستان کے شمال سے جنوب تک تمام دیہاتوں میں نظر آتا ہے۔ برسات کے پکوان بھی ہندوستان میں خاصے لذیذ اور عام موسموں کے اعتبار سے قدرے نمکین ہوتے ہیں۔ کھانے کی چیزوں کے ساتھ اس موسم کے مشروب بھی دیہاتوں میں مختص کر دیے گئے ہیں۔ ہندوستان کا وہ جنوبی علاقہ جہاں برسات کا موسم زیادہ رہتا ہے، وہاں کے لباس، مکان، بازار اور چوک چوراہے بھی اس طرح سے تشکیل دیے ہیں کہ برسات کے موسم سے مستقل لطف اندوز ہوا جا سکے۔ برسات کے موسم کی ایسی بے شمار خصوصیات جن کو یاد کرو تو کرتے چلے جاؤ۔ اور اب اختر شیرانی کی نظم جس کا عنوان برکھا رت ہے۔ آسماں پر چھا رہا ہے ابر پاروں کا ہجوم، نو بہاروں کا ہجوم، آہ یہ رنگین آوارہ نظاروں کا ہجوم، کوساروں کا ہجوم۔ بدلیاں ہیں یا کسی کے بھولے بسرے خواب ہیں، بے خود و بے تاب ہیں، یا ہوا پر تیرتا ہے رود باروں کا ہجوم، آبشاروں کا ہجوم۔ پھرتی ہیں آوارہ مت والی گھٹائیں اس طرح اور ہوائیں اس طرح، جھومتا پھرتا ہو جیسے میں گساروں کا ہجوم، بادخاروں کا ہجوم۔ وادی گنگا ہے برکھا رت ہے، کالی رات ہے، رات ہے برسات ہے، اور فضا میں تیرنے والے نظاروں کا ہجوم، نشہزاروں کا ہجوم۔ نیلگوں پریاں افق میں پر ہیں پھیلائے ہوئے، بال بکھرائے ہوئے، یا امنڈ آیا ہے ساون کی بہاروں کا ہجوم، ابر پاروں کا ہجوم۔ ننھی ننھی بوندیں گرتی ہیں حجاب ابر سے یا نقاب ابر سے، چھن رہا ہے قطرے بن بن کر ستاروں کا ہجوم، نور پاروں کا ہجوم۔ یہ گھٹائیں ہیں کہ خوابوں کے سفینے ہیں رواں، بے قرینے ہیں رواں، بادبانوں میں چھپائے چشمہ ساروں کا ہجوم، جوئے باروں کا ہجوم۔ بجلی ہے یا نور کی زنجیر لہرائی ہوئی، پیچ و خم کھائی ہوئی،
یا خمیدہ مرمری پھولوں کے ہاروں کا ہجوم اور ستاروں کا ہجوم. کوہساروں میں خوشی کی بستیاں آباد ہیں، مستیاں آباد ہیں، چار سو بکھرا پڑا ہے سبززاروں کا ہجوم، مرغزاروں کا ہجوم. یوں نظر آتے ہیں کوہسارے مسوری دور سے، مست سے مخمور سے، جو سمندر سے جزیروں کی قطاروں کا ہجوم، سبززاروں کا ہجوم. یہ سفر، یہ رات، یہ برسات اور پھر ہم سفر، الامان و الحذر. یہ سفر، یہ رات، یہ برسات اور پھر ہم سفر، الامان و الحذر. ایک حسن یاسمی رنگی بہاروں کا ہجوم، ماہ پاروں کا ہجوم. یہ سہانے منظر اختر مدتوں یاد آئیں گے، مدتوں تڑپائیں گے. آہ یہ رات، اف یہ مستانہ نظاروں کا ہجوم، یہ بہاروں کا ہجوم. جب جھومے ساون ہے، ساون آئے. تار ملے جب دل سے دل کے، وہی سمے من بھاون ہے، وہی سمے من بھاون بھاون ہے. پانی پاما پانی سا. جب سے پیا تو نینوں میں آیا، پریم کے رنگ میں رچ گئی کایا. باغ میں بن میں نیل گگن میں، سب میں ہے تیرے روپ کی چھایا.